من دون ونسم على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب تقریب دنیا کا جہاں کہیں بھی لکھا محمد اولین لکھا محمد آخرین لکھا جناب پرنسپل صاحب معزز اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے اسکول میں آج 12 اپریل کی مناسبت سے محفل حمد و نعت کا انعقاد کیا گیا اور اس طرح کی محافل کا مقصد اپنے اللہ اور رسول کے بتائے ہوئے اسباق یاد کرنا ہے بحیثیت مسلمان ہماری روایت ہے کہ ہم اپنی ہر محفل کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے جس نے زمین و آسمان کو 6 دن میں پیدا کیا اور ہم پر نیلی چھت کو بغیر کسی ستون کے کھڑا کر دیا یہی آرزو کے تعلیم قرآن عام ہو جائے یہی آرزو کے تعلیم قرآن عام ہو جائے ہر پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے اور اپنی دعوت دینا چاہتی ہوں کہ شہجیر قرآن کے آج چند آیا تلاوت قرآن پاک پیش کریں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان رحمان ہے للہ ما فی السماوات وما فی الارض جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے سب اللہ کے لیے ہے وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ وہ باتیں جو تمہارے دلوں میں ہیں خواہ انہیں ظاہر کرو یا انہیں چھپاؤ اللہ تم سے اس کا حساب لے گا فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ پھر جسے وہ چاہے گا بخش دے گا اور جسے چاہے گا عذاب دے گا وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور اللہ ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر ایمان لائے یعنی اس کی تصدیق کی جو کچھ ان پر ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا اور اہل ایمان نے بھی كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ سبھی دل سے اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے لا نفرق بین احد والرسل نیز کہتے ہیں ہم اس کے پیغمبروں میں سے کسی کے درمیان بھی ایمان لانے میں فرق نہیں کرتے وقالوا سمعنا واطعنا اور اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں ہم نے تیرا حکم سنا اور اطاعت قبول کی ادعوک ربنا والیک المصیر اے ہمارے رب ہم تیری بخشش کے طلبگار ہیں اور ہم سب کو تیری ہی طرف لوٹنا ہے لا يكلف الله نفسا الا وسعها اللہ کسی جان کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتا لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت اس نے جو نیکی کمائی اس کے لیے اس کا اجر ہے اور اس نے جو گناہ کمایا اس پر اس کا عذاب ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر بیٹھے تو ہماری گرفت نہ فرما ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا اے ہمارے پروردگار اور ہم پر اتنا بھی بوجھ نہ ڈال جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به اے ہمارے پروردگار اور ہم پر اتنا بوجھ بھی نہ ڈال جسے اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں واعف عنا واغفر لنا وارحمنا اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرون
हमारा कारसाज है, बस हमें काफिरों की कौम पर गुलबा अता फरमा। सदक अल्लाहु अज़ीम।